أتباعه سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم ولقد اخترناهم على علم على العالمين ملك السبع طليج اللهم صل على محمد محمد ابھی بھی دعاؤں کو مد نظر رکھتے ہوئے مل کر بابا سے بلند سوال پڑھیں گے شخصیت سلطان ذاکری جناب حبیب الرحیل جی صاحب پیر مخدوم سیم کریم حیدر صاحب اور دل نہیں چاہتا یہ سوئے ادب ہوگا آپ کے اور قبلہ کے درمیان ذرا دیر حائل رہوں سید کا حکم ہے کہ جناب مسلم بن تقریر کے اپنے فضائل پڑھنے ہیں کیونکہ میرے پاس صرف نو ہیں کیونکہ نو وہ عدد ہے جس سے اللہ اپنی توحید چلاتا ہے آپ کی زندگی ہو صرف نو منٹ میں آپ کی زندگی ہو آپ جی دعا ہو گئی اللہ اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب تک وہ لفظ نو کے کوئی تصویر نہ بھی آپ کی زندگی ہو آپ جیے بغیر تمہید کے بات شروع کرتا ہوں 14 مسومین میں اور جناب مسلم میں ایک سفارت اور ایک انتخاب کا فرق ہے بولے صاحب 14 اللہ کے سفیر ہیں اور مسلم خدا کے پانچویں سفیر کا سفیر ہے آپ کی زندگی ہو تھوڑا سا میرے ساتھ کیونکہ مختصر وقت میں پوری ڈیوٹی کر کے آپ سے حاضر اجازت یہ کہہ دوں خدا کے انتخاب کو حسین کہتے ہیں حسین کے انتخاب کو مسلم کہتے ہیں لیکن حضرت شریف میں آپ سات سال میں بھی شریکت حسین کے ذریعے سے جب کی خیرات لے کے آیا ہوں اور پاک بی بی کے ذریعے کو جب بھی بلکہ کبھی گئے خون پہ کھڑا ہو کے صرف مانگا یہ تھا بی بی ادھر وہ عطا کیجیے جس میں آپ کے بابا کی ولایت کی خوشبو آئے سوچ رہا ہے 30,000 کا مجمع جب مسلم کے سامنے ہے وقت بڑی دیر سے گزر رہا ہے اور وقت کے ساتھ میں نے اپنے لفظوں کی سپیڈ کو مزید تیز کرنا ہے 30,000 کا مجمع جناب مسلم کے سامنے میری گاڑی میں کتاب پڑی ہوئی ہے کسی کو حوالہ چاہیے نہیں دے سکتا ہوں جب مسلم مسجد آج میں داخل ہوئے اب چل رہے ہیں پہلے جا کے سجدہ ممبر کو سجدہ واہ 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 جیسے ہی جناب مسلم نے ممبر کو سجدہ کیا ہر بندے نے دل میں یہ سوچا کہ ممبر کو سجدہ کیوں کر رہا بس ان کے دل میں یہ خیال آنا تھا کہ جب مسلم نے کہا ہوا تو کیا سوچ رہے ہو میں اس کو سجدہ کیوں کر رہا ہوں میں اس ممبر کو سجدہ اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ 40 ہجری تک یہاں اللہ نظر آتا رہا کیا بات ہے تمہیں کیسے پتا چلا کہ ہم یہ سوچ رہے ہیں اب مجھے نہیں پتا کس کے ساتھ یہ بات گزر جائے گی کس کے صاحب دل پہ نش ہوگی جب بہانہ کرسی ہوگی اور مسلم تجھے کیسے پتا ہم دل میں یہ سوچ رہے تھے جب مسلم جی ہو جائے
حضرت مجھے اس نے سفیر بنا کر بھیجا جس کا باپ تمہارے یہاں رہتا ہے. اور قرآن پاک حفظ میں نے اس لیے نہیں کہ تک میں حافظ ہو جاؤں, حفظ اس لیے کیا ہے کیونکہ یہ علی کا قصیدہ ہے. تھوڑی زندگی ہو گئی تو جی بچا. جب مسلم نے پورے مجلے کو دیکھا, دیکھ کے جو خطبہ پڑھا, میں نے پہلے کہا کتاب کی گاڑی میں موجود ہے عربی, الحمدللہ میں ان کی پڑھنا جی میں اردو پنجابی. 30,000 کا مجمع جب مسلم کے سامنے ہے, خاموشی ایسی اگر سوئی گرے تو اس کی بھی آواز آئے. سونے اس تفیلی کی طرح کوفے کی فضاؤں میں مسلم کی آواز گونج رہی ہے, ابھی بھی مشاہی توجہ گونج رہی ہے. جب مسلم نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ الذی خلق محمد وعلی الدلیل لذاته وعظام محمد وعظامه فی سائر بریجاته فجعل الاول روحه والآخر نفسه فجعل منهما تاجل مشیته والثانی سافل ارادته فقام السید الاکبر وانا ینبی ولله ولله وبالله فقام السید الاسود وانا یفعل عنه وله به فمضی الطاهر للتقیین وليس له اليوم على وجه ابی سب الحسین کلیم القرآن المناجی بالرحمن القاسم کل الخیر ان کو بھی رازق مانے اس کو بھی رازق مانے. پھر اللہ اور علی میں فرق کیا رہ گیا؟ یہ فرق دین والے تلاش نہیں کرتے بلکہ بے دین کرتے ہیں. کیونکہ جب خطبہ دیتا ہوں علی بادشاہ نے کہا خود خدا سے یہ کرتا ہوں یہ کرتا ہوں یہ کرتا ہوں تو چاہے تاہی نے کہا تھا من فرق بین و بین الہ یمنا ابی طالب, اگر تو بھی خالق ہے وہ بھی خالق ہے, تو بھی رازق ہے وہ بھی رازق ہے, پھر تیرے اور تیرے اللہ میں فرق
یاد نہ کریا ساری زندگی خدا کی قسم توحید کے اسرار بیان کر رہے ہیں. موضوع یہ نہیں تھا ورنہ جب مسلم نے کہا حمد ہے اس اللہ کی, آخری جملہ حمد ہے اس اللہ کی جس نے محمد اور علی کو بیجا ہی اس لیے خلق نہیں کیا. بیجا جعل, خلق لفظ نہیں ہے, جعل محمدا. یہاں پہ بیچا تاکہ اللہ پہچانا جائے. چھوٹی ہاں ہوتی ہے, حلوے والی ہوتی ہے چھوٹی ہاں, ایک علم والی ہوتی ہے اور ہمارا پہلا بھی وہ علی چلے کہ یاد کا حرف ہوگی اس کا دلال جاتا ہے جیسے تفصیل لکھ رہے تھے ان کے لفظ ہاتھ ہو دیکھا. یہ جو ہاتھ ہوگی دو آنکھ والی ہوتی ہے, دو آنکھ والی ہوتی ہے. دیکھے کہا علی بادشاہ جب بھی کسی ہاتھ کو دیکھتے تھے کیف بشر ربہ تجلا فیہ السہل. ہاں یہ علی ایسا بشر ہے, یہ ایسا بشر ہے جس سے جس کا رب ظاہر ہو رہا ہے. ہر ذاتی پڑھتا ہے کہ جناب مسلم نے جنگ کی یا حسین شروع کر دیتے نہیں, حسین کا سفیر بھیجا اور جنگ نہ کرے. جیسے ہی جناب مسلم نے اپنی تلوار کو, میں زورا نہیں لگا دوں سر, تلوار کو نیام سے بے نیام کیا, خطبہ پڑا اسرائیل سن. علی نے جب مسلم نے کہا اسرائیل کو مخاطب ہو, اسرائیل سن خبردار, آج کوفے کی گلی میں آ کر کسی کی روح کو قبضہ مت کر رہا. اسرائیل کہتا ہے وہ مسلم ہے سفیر حسین نے کیوں کہا, اس لیے کہ جب میری تلوار نیام سے بے نیام ہوگی میری تلوار کی چمک سے ان کی روحیں پرواز کرے گی. میں کہہ گیا ہوا تھا یا کبھی بڑا جملہ میری تلوار کی چمک سے ان کی روحیں پرواز کریں گی. تو مسلم کیسے ان کی روحوں کو قبض کرو, کعبے کو اسی طرح جس طرح جنگل میں آگ لگتی ہے, حشرات آسمان کی طرف اڑتے ہیں اور اڑتے ہوئے پرندے ان کا شکار کرتے ہیں. آج یہ بات مسلم نے کہا یا اہل کوفہ تعالوا فامشوا الى غبار فرس ابی عبد اللہ الحسین تصیب الجنہ. اوکے سوالو حسین کے دورے کی اڑائی ہوئی گند کے پیچھے چلتے رہو, جنت پہنچ جاؤ گے. مل گئے تو حیدری